لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى إنا كل شيء خلقناه بقدر وقال تبارك وتعالى ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله كتب مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض بخمسين ألف سنة رواه مسلم الحديث وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تمام تعريف صلى الله عز وجل کے لئے ہے جس نے ہم پر پنج وقت نمازیں رمضان کے روزے استطاعت رکھنے والوں پر بیت اللہ کا حج عمرہ اور زکاة کو فرض کیا اور اس بات کا حکم دیا کہ اخلاص کے ساتھ اس کی عبادت کی جائے اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کیا جائے سبحان اللہ ما عظم شانہ سبحان اللہ بحمده سبحان اللہ العظیم صلاة والسلام ہو پیارے نبی امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جنہوں نے ایمان کے ارکان کو ایمان کی تعلق ایمان کی باتوں کو تفصیل کے ساتھ حدیثوں میں ہم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد حمد و صلاة کے بعد آج 18 رمضان 1440 ہجری مطابق 24 مئی 2019 عیسوی مسجد توحید بارکس حیدرآباد ہندوستان میں یہ درس حدیث آپ کی خدمت میں پیش ہے میں آپ کے سامنے ایک بڑا ہی مفید اور اہم واقعہ جس کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب الادب المفرد میں نقل کیا ہے اس کو بیان کروں میں انشاءاللہ اس واقعے کو بیان کرنے سے پہلے ایک چھوٹا سا مقدمہ ضروری ہے تاکہ واقعے کو سمجھنے میں ہمارے لیے آسانی ہو سکے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو دنیا میں پیدا کیا پیدا کرنے سے پہلے اللہ نے ان کی تقدیر بنائی صحیح مسلم کی حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ عز وجل كتب مقادیر الخلائق قبل ان يخلق السماوات والارض بخمسین الف سنہ اللہ عز و جل نے مخلوق کو پیدا کرنے سے تمام مخلوق کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے تقدیریں لکھ دی مخلوق میں انس ہے جن ہے سب کچھ ہے ہم انسان 50,000 years before 50,000 سال 50,000 سال پہلے تقدیریں لکھ دی گئی ہیں آپ کو معلوم ہے آپ جانتے ہیں کہ ایمان کے 6 ارکان جو آیتوں اور حدیثوں سے ثابت ہیں اس سلسلے میں حدیث جبریل مشہور ہے جس کو حدیث جبریل کہتے ہیں کہ جبریل علیہ السلام انسانی شکل میں آ کر دین کے اصول اسلام اس کے 5 ارکان ایمان اس کے 6 ارکان اور احسان کو بتایا جو صحیح مسلم کی حدیث ہے اسی لیے اس کو حدیث جبریل کہتے ہیں
اس حدیث میں اس کا ذکر ہے تقدیر کا، چونکہ ایمان کے ارکان میں سے ایک رکن ہے. جبریل علیہ السلام جب علیہ السلام کے پاس آئے، آ کر انہوں نے سوالات کیا، تو ان میں سے ایک سوال تھا، یا محمد اخبرنی علی الایمان، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کے بارے میں بتائیے. نبی علیہ السلام نے جواب دیتے ہوئے ایمان کے چھ ارکان بیان کیے، اللہ پر ایمان، اس کے فرشتوں پر ایمان، اس کے رسولوں پر ایمان، اس کی کتابوں پر ایمان، یوم آخرت پر ایمان، تقدیر کے خیر و شر پر ایمان. تو تقدیر پر ایمان ضروری ہے. اگر کوئی پانچ ارکان کو مانے، اللہ، فرشتے، رسول، کتابیں، یوم آخرت، تقدیر کا منکر، تو اس کا ایمان قبول نہیں ہوگا، کافر ہوگا. تقدیر پر ایمان لازم واجب ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، انا کل شیء کل شیء خلقناہ بقدر، ہم نے ہر چیز کو تقدیر سے پیدا کیا ہے. بہت ساری حدیثیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اول ما خلق اللہ القلم فقال له اکتب، قال ما اکتب، قال اکتب ما هو کائن الى یوم القیامة. قلم کو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، قلم سے کہا کہ لکھ، قلم نے کہا کہ کیا لکھوں، اللہ نے فرمایا لکھ دے جو کچھ قیامت تک ہونے والا ہے. حدیث کے الفاظ ہیں، فجرا، صحیح روایت ہے، فجرا تلک الساعه ما هو کائن الى یوم القیامه، تو اس گھڑی وہ تمام چیزیں لکھ دی گئی، ہو گئی جو قیامت تک واقع ہونے والی تھی. ہر انسان کی تقدیر ہے، تقدیر اللہ کا راز ہے. علامہ صفاری رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں، تقدیر کا علم اللہ نے کسی کو نہیں بتایا، پیغمبروں سے بھی چھپا کر رکھا. تقدیر کیا راز ہے، کیا سر ہے اللہ کا، یہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بتائے گا. تو تقدیر پر ہمارا ایمان ہے، جو مقدر ہے وہ ہوگا. تقدیر پر ایمان لانے کے لیے چار چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے. اگر چار میں سے ایک پر بھی ہمارا ایمان نہ ہو، تو تقدیر پر ایمان ہمارا صحیح نہیں ہوگا. نمبر ایک، اللہ کے علم پر ایمان. نمبر دو، اللہ کی کتابت پر ایمان، اللہ کی کتابت پر. نمبر تین، اللہ کی مشیت پر ایمان. نمبر تین، اللہ کی تخلیق. علم، کتابت، مشیت، تخلیق. علم، علم ازلی، اللہ کو سب چیز معلوم ہے، ہر چیز اللہ کو معلوم ہے، جو ہو گئی وہ بھی معلوم، جو نہیں ہوئی وہ بھی معلوم، اگر ہوتی تو کیسے ہوتی وہ بھی معلوم، ہر چیز کو اللہ جانتا ہے. ٹھیک ہے، ایک. نمبر دو، ہر چیز جو اللہ کے علم ازلی میں تھی اللہ نے لکھوا دی قلم سے، جو ابھی تھوڑی دیر پہلے میں حدیث میں آئے، قلم نے لکھ دیا، سب چیز لکھا، لیکن یہاں لکھا ہوا نہیں ہے، اشارہ کر رہے ہیں یہاں ہے تو ہوتا، یہاں نہیں لکھا ہوا ہے، پیشانی پر مقدر کتاب ہے اللہ کی. نمبر تین، جو اللہ مشیت، جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، وما تشاؤون الا ان شاء اللہ رب العالمین، تم جو چاہتے وہ نہیں ہوتا، اللہ رب العالمین جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. انک لا تهدی من احببت ولکن اللہ یهدی من یشاء، ہدایت اللہ جس کو چاہے، آپ جس کو چاہے دیں، ہر چیز جو اللہ چاہتا ہے وہ ہوتا ہے. اس کائنات میں کوئی چیز اللہ کی مشیت کے بغیر نہیں ہو رہی ہے، نہیں ہو رہی. تین، علم اللہ کا، لکھوا دینا اللہ کا، چاہنا اللہ کا ارادہ، تخلیق پیدا کیا، اللہ نے ہر چیز کو پیدا کیا، ہم کو بھی، ہمارے عمل کو بھی اللہ نے پیدا کیا. دلیل آیت قرآن کی، واللہ خلقکم وما تعملون، واللہ خلقکم، اللہ نے تم کو پیدا کیا، وما تعملون، اور جو تم عمل کرتے ہو، عمل کو بھی اللہ نے پیدا کیا. ہر چیز لکھی ہوئی ہے، انسان جو کچھ کر رہا ہے، انسان کا ٹھکانہ، ایک تقدیر ہے یہ، شامل کامل، جو سب ہے. انسان کا مقام، وہ جنت میں جائے گا، جہنم میں جائے گا، رزق اس کا کیا کرے گا، عمل، ہر چیز، حتیٰ کہ
ہماری حرکتیں, اٹھنا بیٹھنا بھی لکھا ہوا ہے عمر بن عائشہ امہات المؤمنین کی حدیث میں لکھا. بلکہ اور ایک بات بتاؤں میں, عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما تقدیر کا درس دے رہے تھے, عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما تقدیر کا درس دے رہے تھے تو شاگرد بیٹھے ہوئے تھے درس میں, ان میں سے ایک شاگرد ایسے بیٹھے ہوئے تھے, بیٹھنے کی ایک شکل ہوتی ہے ٹھڈی پر ہاتھ لگا کر ایسے بیٹھے تھے, تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرمایا وضعک کفیک او کفک علی خدک مکتوب, تمہاری جو ہتھیلی ٹھڈی پر ایسی لگی ہوئی ہے ایسی رکھی ہوئی ہے یہ بھی مقدر میں لکھا ہوا ہے. یہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ, اس سے معلوم ہوا ہر چیز لکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اب ہر چیز میں دیکھیے, کوئی مالدار ہے کوئی غریب ہے, کسی کی صحت زیادہ ہے کسی کی کم ہے, بیمار مقدر ہے یہ بھی, صحت اور موت, غنا اور فقر, جیون مقدر ہے, کسی کو بیٹیاں کسی کو بیٹے کسی کو دونوں کسی کو کچھ مقدر ہے, کسی کی تجارت بہت اللہ نے بڑا منافع دیا ہے بہت ملیونیر بنا دیا کسی کو مقدر, کسی کو اوسط درجے پر رکھا ہے, کوئی مسکین ہے دو ایک ٹائم کا کھانا ہو تو دوسرا کھانا نہیں ہو سکتا, ایک دن کی غذا ہے تو دوسرے دن کی, مقدر سب تقدیر میں لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا تَتَمَنَّوْا وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ, اللہ نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے تو اس کی تمنا مت کرو, ان کو اللہ ایسے رکھا ہم کو بھی رکھنا تھا ایسے, اللہ کی تقدیر پر کیا ہونا ہے راضی ہونا ہے, جو راضی ہوگا اللہ اس سے راضی ہوگا, جو اللہ کی تقدیر سے ناراض ہوگا سخط اللہ علیہ اللہ اس پر ناراض ہوگا. اللہ کے قضاء و قدر پر ایمان ہے ہمارا, اس ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم راضی ہوں, اللہ نے جس حال میں جیسے رکھا ہے جو عطا کیا ہے ہم اس سے راضی ہوں, شکایت نہیں اعتراض نہیں اللہ کے ساتھ. ٹھیک ہے, اب سنیے واقعہ. ایک مرتبہ ادب المفرد میں امام بخاری نے تو اس واقعے پر نقل کیا ہے, عجیب واقعہ ہے, کیسا عجیب, توجہ سے سماعت فرمائی. راوی روایت کرتے ہیں کہ ہم بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک ایک صحابی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ تشریف لاتے ہیں. کون؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ صحابی. صحابی کس کو کہتے ہیں؟ جنہوں نے زندگی میں کم سے کم ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی ہو ایمان کی حالت میں, اور ایمان کی حالت میں ان کی موت ہو گئی. بعد میں نے کہا جنہوں نے دیکھا ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ نابینا تھے صحابی, انہوں نے کبھی نہیں دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحابی ہیں. اسی لیے صحیح ڈیفینیشن صحیح تعریف یہ ہوگی کہ من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ولو مرہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہو, دیکھنا شرط نہیں ہے, آنکھیں نہیں ہیں تو نہیں دیکھیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہو کم سے کم زندگی میں ایک مرتبہ ایمان کی حالت میں, اور ایمان کی حالت میں موت ہو جائے تو وہ کیا ہے؟ صحابی. تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ آئے, ان کو دیکھ کر ایک آدمی نے کچھ کہا, ذرا سنیے کیا کہا, دیکھ کر کہا طوبہ, کیا مبارک ہیں, کتنے اچھے ہیں آپ, کیا آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ملی, کتنے خوش نصیب ہیں آپ, کتنے مبارک ہیں آپ, کیا آپ کی زندگی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ملی آپ کو, مطلب ان کا ساتھ, اور کتنی خوش نصیب ہیں یہ آپ کی نگاہیں آنکھیں جنہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا. سمجھ رہے ہیں کیا کہا؟ تعریف کرنے لگے اور تمنا بھی ہو رہی ہے آگے جیسے بتا رہا ہوں, آپ کتنے مبارک ہیں خوش نصیب ہیں آپ جن کو صحبت ملی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور کتنی مبارک خوش نصیب آنکھیں ہیں یہ جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا ہے, کاش کہ ہمیں بھی یہ چیز نصیب ہوتی. غصہ ہو گئے عبداللہ بن مسعود, کیا ہو؟ غصہ, چہرہ لال ہو گیا غصے سے, تغیر وجہ,
ابن مسعود بدل گیا چہرہ، راوی جو روایت کر رہے واقعے کو تعجب کرنے لگے کہ بھائی اس آدمی نے کیا ایسے بولا، ایسی کون سی بات بول دی کہ یہ اتنا غصہ ہو رہا ہے عبداللہ بن مسعود. اب واقعہ پورا نہ سن کر یہیں تک بات روک دوں میں، بولے کہ بھائی اس میں غصے والی بات کیا اس نے کہی، مبارک ہے، خوش نصیب ہیں، آنکھیں خوش نصیب ہیں جنہوں نے نبی کا دیدار کیا، جن کو سبھی نبی صلی کی زندگی میں رہنا ملا، خوش نصیب ہے، تو ایسے اس میں کیا غلط ہوگا. اب عبداللہ بن مسعود صحابہ صحابہ ہیں، صحابہ کیا ہیں؟ صحابہ ہیں، ان کے درجے کو، ان کے فہم کو، ان کے علم کو، ان کے ایمان کو کوئی نہیں پوچھ سکتا ہے. انہوں نے جیسے باریکی سے دین کو سمجھا، کتنا عمیق ان کا فہم تھا، کتنا گہرا ان کا علم تھا، یہ بعد والے لوگ نہیں سمجھ سکتے. آگے سمجھاتے ہیں غصے کی وجہ، کہتے ہیں کہ تم کیوں تمنا کر رہے ہو کہ تم اس زمانے میں ہوتے، تم تمنا کر رہے ہو کہ تم ہمارے دور میں ہوتے. اللہ نے جس کو جہاں رکھنا ہے وہاں رکھا ہے، جس کو جب پیدا کرنا ہے کہ اللہ نے پیدا کیا ہے، تقدیر ہے اللہ کی. اور یہ آیت پڑھ کر سمجھاتے ہیں، وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ، اس چیز کی تمنا کیوں کرتے ہو تم؟ اگر اللہ کے علم ازلی میں یہ بات تھی کہ تمہیں اس زمانے میں پیدا کر کے صحابی بنانا تھا تو بناتا تھا اللہ تم کو، نہیں بنایا نا اللہ، تو تم کیوں اس چیز کی تمنا کر رہے ہو جو اللہ تعالیٰ نے جو ہے تمہارے لیے مقدر نہیں کی. وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ، اللہ نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے، تو جو فضیلت دی ہے اللہ نے دی ہے، اللہ کی مرضی، اللہ جس کو چاہے کرتا ہے، تو اس کی تمنا مت کرو تم. پھر اور سمجھاتے ہیں، تمہیں معلوم ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس دور میں آئے نبی بن کر، سخت ترین حالات تھے، بڑی شدید حالات تھے، ہر طرف شرک اور کفر پھیلا ہوا تھا، عربستان میں، جزیر عرب میں اس زمانے میں شرک اور کفر پھیلا ہوا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ایسے ماحول میں ہوئی ہے، اور ایسے ماحول میں، ایسے لوگوں میں آپ نبی بن کر آئے جو لوگ بتوں کی پوجا کو، بتوں کی پوجا کو سب سے اچھا دین سمجھتے تھے. اور اس کو سمجھنے کے لیے ایک واقعہ میں بتاؤں آپ کو، صحابہ جو ایمان لائے بعد میں، یہ واقعے کو روکے میں بتا، وہ سمجھتے تھے کہ ہمارا دین سب سے اچھا دین ہے، جبکہ سب سے گندا دین تھا ان کا، کون سا؟ شرک اور کفر، کفار مکہ، مشرکین مکہ. اس کو سمجھنے کے لیے میں آپ کو دو چھوٹے واقعات بیان کرتا ہوں، کیسا شرک تھا ان کا، اور سمجھتے تھے کہ افضل دین ہمارا ہے. جب نبی صاحب توحید لے کر آئے تو ان کی حالت کو میں بتانا چاہتا ہوں، دو واقعات کے روشنی، مشرکین مکہ کی حالت، کفار مکہ کی حالت. کھجور سے بت بنائے، کھجور سے کیا بنائے؟ بت. سفر میں جاتے ساتھ میں لے کے جاتے، رہتے مکہ میں ساتھ میں رہتے، اس کی عبادت کرتے تھے، غیر اللہ کی عبادت، توحید نہیں تھی، ایمان نہیں تھا. سفر میں لے جاتے وہ کھجور سے بنا ہوا جو بت تھا، اس کو ساتھ میں لے جاتے، سفر میں توشہ ختم ہو جاتا اس کو کھا لیتے. کس کو؟ وہ کھجور سے جو بنا ہوا بت تھا. تو ایسی کم عقلی تھی، ایسی جہالت تھی. ایک اور ایک مثال، صحابی کہتے ہیں بڑا عجیب دور تھا ہمارا، قرآن عجیب دور. کیا ہوا؟ پتھر کی عبادت کی جاتی تھی، تو ایک بہت مکہ میں خوبصورت پتھر تھا جس کو معبود سمجھا گیا، عبادت کے لائق، اور اس کی عبادت ہوتی تھی پتھر کی. آپ کو معلوم ہے قرآن میں لات منات عزا، اس کا ذکر ہے نا، لات منات عزا، افرائیتم اللات والمنات والعزا، ہے نا قرآن. تو ایک بڑا خوبصورت پتھر ان کا معبود تھا، تو سفر میں لے کے گئے مشرکین مکہ، عرب، پرانے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے پہلے کی بات ہے، اس کو افضل دین جو سمجھتے تھے، اس کی حالت دیکھیے کیا ہے. لے کے گئے سفر میں، تو ایک آدمی کی ذمہ داری تھی پکڑ کے لے کے جانا، قافلہ پورا چلتا تھا. وہ خوبصورت پتھر جس کی عبادت ہوتی تھی، قافلہ نکلا، تھک گئے، آرام کرنے لگے، وہ جنگل بھی تھا یا جھاڑی وغیرہ تھی، اس پہ وہ پتھر گم گیا، رب گم گیا،
تو صبح اٹھ کے دیکھو تو غیب ہے, کہاں ہے بھائی پتھر. اب اٹھا آدمی اٹھ کر, یا قوم قد ضاع ربکم فالتمسوا, اے میری قوم سنو ہمارا رب گم گیا ہے, چلو سب مل کے ڈھونڈیں گے اس کو. سب ڈھونڈیں گے, ارے رب گم گیا, رب مطلب پتھر. اب ڈھونڈنے لگے ادھر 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 جھاڑیوں میں اس طرف اس طرف, اب مل رہا نہیں مل رہا نہیں. رب اس کے جیسا پتھر کے جیسا تقریباً مل گیا ہے, پکڑ لیا آج. یا قوم قد وجدت ربکم او شبیہہ, سنو میری قوم رب مل گیا, یا تو رب ہی ہے یا تقریباً ویسے ہی ہے. یہ حالت تھی مشرکین مکہ کی, کفر. اس کو اچھا دین سمجھتے تھے, سچا دین سمجھتے تھے. ایسے حالات میں, ایسے لوگوں کے درمیان اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو توحید کی دعوت, ایمان کی دعوت دے کر بھیجا. اور اس کے بعد کہتے ہیں سنو, تم تمنا کرتے ہو کہ سر اس دور میں ایسے لوگ بھی تھے جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سخت دشمنی کی, تھے اس زمانے میں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو ٹھکرا دیا, توحید کو قبول نہیں کیا, ٹھکرا دیا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی کی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف سازشیں کی, اور جہنمی قرار پائے. ایسے لوگ بھی اس دور میں پائے گئے. کیا پتا تم جو آج تمنا کر رہے ہو اس دور میں ہوتے. کہتے ہیں عبداللہ بن مسعود, کیا پتا تم کن لوگوں میں سے ہوتے اس دور میں, ایمان والوں میں سے, ساتھ دینے والوں میں سے, یا مخالفین میں سے ہوتے تھے, کیا پتا تمہیں. اللہ نے اب تم کو ایمان کی حالت پہ رکھا ہے, یہ خیر ہے. اللہ نے جو ایمان کی توحید کی دولت دی ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کرو. کیا پتا اس دور میں تم کس حالات میں تھے. تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا یہ واقعہ بہت مفید اور بڑا عجیب واقعہ ہے, اور سمجھاتے ہیں کہ تمنا مت کرو اس قسم کی. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے, ہر چیز کی تقدیر بنا دی, لہٰذا انسان اللہ کے فیصلے پر, اللہ کے قضاء پر خوش ہونا چاہیے. جس حال میں اللہ نے رکھا ہے الحمدللہ خوش رکھنا چاہیے. اب وہ آدمی جو تمنا کر رہا تھا کہ کاش میں بھی صحابی ہوتا, یہ کرا بھائی تم صحابی ہوتے, ابو لہب ہوتے, کس کو بولا؟ ابو لہب بھی تو تھا, ابو جہل بھی تھا, مشرکین مکہ سرداران قریش بڑے بڑے قبیلے تھے, ایمان نہیں لائے. اللہ نے جنہیں توفیق دی وہ ایمان لائے, صحابہ بن گئے. لیکن وہ لوگ جو چاچا چاچی, ام جمیل چاچی, ابو لہب چاچا, ابو طالب چاچا, ابو لہب کے بارے میں کیا, وہ بھی تو ساتھ تھا نا, لیکن ایمان کی دولت سے خالی. تبت یدا ابی لہب, اب ہم پڑھتے ہیں نماز, تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته ام جميل وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. یہ اللہ تعالیٰ نے وعید اتاری ہے, لہذا ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض, تم اس چیز کی تمنا مت کرو جو اللہ تعالیٰ نے تم میں سے بعض لوگوں کو فضیلت عطا کی ہے. انسان ہر حال میں خوش رہے, نعمت ملے شکر ادا کرے, مصیبت ہو صبر کرے, اللہ کے فیصلے سے راضی ہو. موت ہوتی ہے, نقصان ہوتا ہے, پریشانی ہوتی ہے, بیماریاں ہوتی ہیں, اللہ کا فیصلہ ہے. اسباب اللہ نے دنیا میں رکھے ہیں, حلال جائز اسباب, ان اسباب پر عمل کیا جائے, اللہ سے دعائیں کی جائے. مقدر میں جو لکھا ہوا ہے وہ ہوگا, جو چیز لکھی ہوئی ہوتی ہے ہمیں نہیں معلوم, اللہ کو سب معلوم. آخر میں اللہ سے دعا گو ہوں, اللہ تعالیٰ تقدیر پر ہمارا ایمان قوی کرے. ایک اور ایک حدیث یاد آ رہی ہے مجھے, بلکہ دو روایتیں تقدیری کے متعلق بڑی گہری روایتیں ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وَعَلَمْ أَنَّ مَا أَصَابَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُخْطِئَكَ وَمَا أَخْطَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ. دو الفاظ ہیں جس میں اس بات کو اچھی طریقے سے جان لو, جو چیز تمہیں ملی ہے, جو چیز تمہیں حاصل ہوئی ہے وہ چھوٹ کر تم سے جانے والی نہیں تھی, اور جو چیز تم سے چوک گئی ہے, نہیں ملی, حاصل نہیں ہوئی, وہ تمہیں ملنے والے بھی نہیں تھی. تقدیر تقدیر ہے, تقدیر پر ہمارا ایمان ہے, اور انسان کا ایمان جب تقدیر پر ہوتا ہے تو اطمینان اور سکون کی زندگی گزارتا ہے, ٹینشن لائف نہیں گزارتا ہے. کیوں؟ اس کو معلوم ہے میرا رب نے میری تقدیر بنائی. بیمار ہوتا ہے علاج کرتا ہے, اللہ سے دعائیں کرتا ہے,
پریشان نہیں ہوتا، پیسہ پھنس گیا نہیں آ رہا ہے، مقدر ہے، کاروبار میں چل رہا ہے، کوشش کرتا ہے کاروبار کو آگے بڑھانے کی، مقدر میں جو ہے وہ ہونے والا ہے، پریشان نہیں ہوتا ہے، سکون سے سوتا ہے، اس کا دل مطمئن ہوتا ہے کیونکہ اس کے دل میں ایمان ہے اللہ کی تقدیر پر، تقدیر سے سکون ملتا ہے انسان، تقدیر سے راحت ملتی ہے انسان، اسی لیے جب کسی کے عزیز کا فوت ہو جائے اللہ تعالیٰ اٹھا لے تو فرشتوں سے کہتا ہے سنو بندہ کیا کہتا ہے، جب موت ہوتی ہے کسی کے گھر میں تکلیف ہے نا، موت، ابا امی بہن بھائی بیوی بچوں کی موت تکلیف ہے، تو اس تکلیف میں بندہ کیا کہہ رہا ہے یہ دیکھو، اگر وہ اللہ کی حمد بیان کرتا ہے تو فرشتوں سے کہا جاتا ہے اس کے لیے ایک حمد پیلس بناؤ جنت میں، کیونکہ مصیبت میں بھی اللہ کو یاد کر رہا ہے، اب یہ سمجھ کرے بولتے ہیں اربا عجیب اربا ہے، ابا مرا تو الحمد للہ بولتا ہے، سعودیہ میں بولتے بعض لوگ جن کو پتہ نہیں، ارے ان کے ابا مرے تو بھی الحمد للہ اللہ کل حق بولتے ہیں، ابا مرا تو تعریف کرتا اللہ کی، سمجھا نہیں آدمی کہ وہ تعریف اللہ کی تعریف خوشی سے نہیں کر رہا ہے، خوش نہیں ہے، اچھا ہوا ابا چلے گئے بولے جائیداد پوری مل جاتی بولے، نہیں تکلیف ہے ابا کی موت پر، لیکن اللہ کی اللہ سے شکایت نہیں، کیونکہ اللہ نے دیا اللہ نے لیا، ان للہ ما اعطى وما اخذ، اللہ نے لی اللہ نے دی چیز اللہ نے اٹھا لی، تکلیف تو ہے لیکن الحمدللہ وہ خوشی سے نہیں، الحمدللہ على كل حال، ہر حال میں اللہ کی تعریف، ہر حال میں اللہ کی حمد بیان کرنا، تو بہرحال انسان کو چاہیے کہ اپنا ایمان تقدیر پر قوی رکھے، اسباب اپنائے فائدے والی چیزوں کو حاصل کرنے کی جد و جہد کرے، مقدر میں ہے فائدہ ہوگا، مقدر میں نہیں لکھا ہوا فائدہ نہیں ہوگا، لیکن نقصان ہو تو ایسے ویسے نہ کہے قدر اللہ وما شاء، اگر مگر نہ کہے قدر اللہ وما شاء فعل، اللہ نے مقدر کیا اللہ نے جو چاہا وہ ہوا، اس سے اپنے رب کو راضی کرے گا، اپنی زندگی کو سکون سے گزارے گا، اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارا ایمان تقدیر پر قوی کرے، مضبوط رکھے، اور اللہ نے ہمیں جس حالت میں جس کنڈیشن میں جیسا رزق دیا جیسی زندگی دی ہے اس زندگی سے ہم راضی ہوں، خوش ہوں، اور اپنے رب کی عبادت میں زندگی کو صرف کریں، اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرمائے، ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ آخر عشرے کا صحیح فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ شب قدر جیسے عظیم ترین ہزار مہینوں سے بہتر والی رات ہم سب کو پانے والا بنا دے، اے اللہ تعالیٰ زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے والا بنا دے، وقت کی قدر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، اور رمضان میں ہماری بخشش ہو جائے، رمضان ختم ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ ہم کو معاف کر دے، رمضان ختم ہونے سے پہلے جنت میں ہم اپنا مقام بنا لیں، اور جہنم سے اپنے گردنوں کو اپنے گھر والوں کی گردنوں کو آزاد کروا لیں، آمین یا رب العالمین، استغفر اللہ واتوب الیہ، سبحانک اللہم کفارۃ المجلس، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیہ.